नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मरकज़ अहलुस सुन्नत वल जमात सरगोदा पाकिस्तान से आपके सवालात के जवाबात के लिए हाज़िर खिदमत हैं। जो अहबाब हमें अपना सवाल भेजना चाहें, हमारा ईमेल एड्रेस नोट फरमाएँ। markaz.edu87@gmail.com markaz.edu87@gmail.com। अपना सवाल वाज़े अल्फाज में लिख भेजिए, इंशाअल्लाह मरकज़ की जानिब से उसका जवाब दे दिया जाएगा। तो शुरू करते हैं आज के पहले सवाल से। पहला सवाल हमसे पूछा है फराज रहीम साहब ने गवादर से। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा सवाल ये है कि अगर सहरी का वक्त गुज़र गया और एक शख्स खाता पीता रहा, बाद में उसे पता चला कि सहरी का वक्त गुज़र गया है, तो उसका रोज़ा शुमार हो जाएगा या नहीं? अगर नहीं हुआ तो कफ़ारा अदा करना होगा या क़ज़ा करना होगा? इस बारे में क्या हुक्म है? अगर एक शख्स को इल्म भी नहीं हुआ, सहरी का वक्त गुज़र गया और ये शख्स खाता पीता रहा, तो इस शख्स का रोज़ा नहीं हुआ। रमज़ान गुज़रने के बाद जब ईद आएगी तो ईद के बाद ये शख्स फिर इस एक रोज़ा की क़ज़ा कर ले। वाज़े रहे कि इस सूरत में इस शख्स पर कफ़ारा नहीं है, बल्कि सिर्फ़ और सिर्फ क़ज़ा है। मोहम्मद उवैस साहब ने इंडिया से सवाल पूछा है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नमाज तरावी में हाफिज़ साहब अगर आयत सजदा पर सजदा तिलावत न करे तो क्या सामे लुकमा दे सकता है? नीज़ लुकमा देने का तरीका क्या होगा? जी हाँ, अगर हाफिज़ साहब आयत सजदा पर सजदा नहीं कर रहे तो सामे लुकमा दे सकता है। और लुकमा देने का तरीक़ाकार ये इख्तियार किया जा सकता है कि अल्लाहु अकबर कह दिया जाए। इससे इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ जो हाफिज़ साहब हैं उनको इल्म हो जाएगा और वो सजदा में चले जाएंगे। उमर दराज साहब बनू से सवाल करते हैं। मुफ्ती साहब अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रोज़े की हालत में अपने बच्चों को बोसा देने से रोज़ा फासिद होता है या नहीं? देखिए, अपने बच्चों को बोसा देने से रोज़ा फासिद नहीं होता, ये बिल्कुल जायज़ है और दुरुस्त है। इस बारे में बिल्कुल फ़िक्रमंद ना हो। मोहम्मद अकरम रशीदी साहब बिहार इंडिया से सवाल करते हैं। हज़रत, अगर कोई शख्स मस्जिद में उस वक्त पहुंचा जबकि इशा की जमात ख़त्म हो चुकी थी और तरावी की नमाज शुरू होने वाली ही थी, तो ये शख्स इशा के 4 रकत फ़र्ज़ पढ़ने के बाद 2 रकत सुन्नत मुअक्कदा पढ़कर तरावी में शरीक होगा या सिर्फ़ फ़र्ज़ पढ़ने के बाद ही तरावी में शरीक हो जाएगा? इसके मुतालिक वज़ाहत फरमा दें। अफजल और बेहतर तो यही है कि ये आने वाला शख्स पहले अपने फ़र्ज़ पढ़े, फ़र्ज़ पढ़ने के बाद 2 रकत सुन्नत मुअक्कदा पढ़े और उसके बाद तरावी में शामिल हो जाए। लेकिन अगर कोई शख्स पहले तरावी पढ़ लेता है तो भी ठीक है, बाकी जो सुन्नत मुअक्कदा 2 रह चुके हैं वो तरावी पढ़े, तरावी के बाद जो है वितर पढ़े, वितर पढ़ने के बाद अपने उन सुन्नत मुअक्कदा को अदा कर ले। मोहम्मद इमरान बन्नू साहब आप सवाल लिखते हैं। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुफ्ती साहब, किसी औरत को मेंसेस का खून शुरू हो, 6 दिन के बाद बंद हो जाए, 2 दिन ठहर कर फिर शुरू हो जाए और 10 दिनों के अंदर अंदर ख़त्म हो जाए, तो दरमियान में जो 2 दिन रोज़े रखे और नमाज़ें पढ़ी उनका क्या करे? वो अदा होगा या क़ज़ा? देखिए, चूँकि 10 दिनों के अंदर अंदर ही मेंसेस ख़त्म हुए हैं, इसलिए ये जो 9 दिन बने हैं या 9.5 दिन बने हैं, ये सारे के सारे शुमार होंगे कि ये मेंसेस के दिन हैं। जब ये सारे मेंसेस के दिन हैं तो इस दौरान जो नमाज़ें पढ़ी हैं वो नमाज़ें अदा नहीं हुई और इनकी क़ज़ा भी नहीं है, क्योंकि मेंसेस के दौरान नमाज़ों की क़ज़ा नहीं हुआ करती। और बाकी रह गए रोज़े, तो रोज़े भी इसके शुमार नहीं हुए। बस जब रमज़ान ख़त्म होगा, रमज़ान के बाद ईद उल फ़ितर के बाद जो 2 रोज़े दरमियान में रह चुके हैं उनकी भी, और बकिया जो अय्याम है यानी पूरे के पूरे 10 दिनों की ये औरत क़ज़ा करेगी। साहिल ने अपना नाम नहीं लिखा, लिखते हैं हज़रत, तरावी पढ़ाते वक्त
दूसरी रकत में बैठना भूल गया और तीसरी और चौथी रकत मुकम्मल करके आखिर में सजदा सहव कर लिया, क्या नमाज दुरुस्त हो गई या नहीं? साइल का सवाल यह है कि एक हाफिज साहब नमाज पढ़ा रहे थे तरावी, 2 रकत पढ़कर बैठना था, यानी कादा करना था, लेकिन इन्होंने कादा नहीं किया, फ़ौरन खड़े हो गए। दूसरी रकत पढ़कर कादा करने के बजाय फ़ौरन खड़े हो गए, तीसरी रकत भी पढ़ ली है और चौथी रकत भी पढ़ ली है, आखिर में सजदा सहव किया है। पूछना चाहते हैं कि आया कि अब नमाज का क्या हुक्म है? देखिए, अगर ये सूरत पैदा हो चुकी है, हाफिज साहब ने आगे सजदा सहव कर लिया है और दरमियान में कादा नहीं किया, तो इस सूरत में पहली 2 रकतें यानी पहला शफ़ा ये बातिल हो जाएगा, पहली 2 तरावी ये शुमार नहीं होगी और उनमें जो कुरान मजीद पढ़ा गया है उसका भी इयादा होगा और बाकी रहेगी दूसरी 2 रकातें ये शुमार हो जाएंगी और उनमें पढ़ा गया कुरान भी ये क़िरात में शुमार हो जाएगा। अगर इस किस्म की सूरत आइंदा पैदा हो जाए और उसी वक्त इल्म हो जाए तो फिर कारी साहब को चाहिए कि जो 2 रकतें पहली बातिल हुई हैं उन 2 रकतों को दोबारा पढ़े और उनमें कुरान मजीद भी दोबारा पढ़े। इस तरह उस रात उनके 20 रकत तरावी मुकम्मल होगी। और अगर वक्त गुज़र चुका है, जिस तरह रात आपके साथ ये वाक़या पेश आया, अब वक्त गुज़र चुका है, तो आज उन हाफिज साहब को चाहिए कि जो 2 रकत बातिल हुई थी उनकी तो क़ज़ा नहीं है, अलबत्ता ये है कि जो कुरान करीम की मिक़दार उन पहली 2 रकतों में पढ़ी गई थी उतनी मिक़दार और वही कुरान मजीद की मिक़दार आज किसी रकत में पढ़ ले ताकि इसका कुरान करीम भी मुकम्मल हो जाए। तो आपके मसले की दोनों शिकें हमने वाज़ेह कर दी हैं। फैज़ मोहम्मद सिंधी साहब आप सवाल लिखते हैं कि हमारे इमाम साहब तरावी में पहली रकत में सना नहीं पढ़ते, इसका क्या हुक्म है? इसी तरह कादा में दुआएं भी नहीं पढ़ते बल्कि अत्तहियात पढ़कर सलाम फेर देते हैं। देखिए, पहली बात यह है कि नमाज में सना पढ़ना ये मसनून है, फतावा आलमगीरी में सना को मसनून लिखा गया है, इसलिए आपके इमाम साहब जो पहली रकत में सना नहीं पढ़ते तो एक सुन्नत का तर्क कर रहे हैं और कादा में बजाकर सिर्फ अत्तहियात पढ़ते हैं, दुरूद शरीफ और माबाद की जो दुआ है जो मसनून है इनको भी तर्क कर देते हैं। इससे नमाज तो बहरहाल हो जाती है लेकिन सुन्नत तर्क करने का इनको गुनाह मिलेगा, सुन्नत की अदायगी का सवाब से महरूम होंगे। आपके सवाल की वसातत से उन्हें भी और इसके अलावा दीगर अइम्मा किराम की खिदमत में भी गुजारिश है कि तरावी रमज़ान शरीफ में 1 साल के बाद आती है। अब वक्त कितना लगता है? इंसान सना पढ़े, इंसान दुरूद शरीफ पढ़े और दुरूद शरीफ के बाद की दुआ पढ़े, कितना वक्त लगता है? आधा मिनट, पौना मिनट या 1 मिनट लग जाता है। तो इसमें हर्ज की क्या बात है? बिला वजह जल्दबाजी के साथ तरावी पढ़ाते रहना और सना और अत्तहियात के माबाद दुरूद शरीफ और उसके बाद की दुआ, इनको बिला वजह छोड़ते रहना ये नापसंदीदा हरकत है। इससे इज्तिनाब करना चाहिए। आदाब के साथ, मुस्तहब्बात के साथ, सुनन की अदायगी के साथ 1 साल बाद आने वाली इबादत को सरअंजाम देंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह से उम्मीद है अल्लाह कबूल भी फरमाएंगे और अल्लाह ताला आइंदा भी इसको सुन्नत के मुताबिक अदा करने की तौफीक भी अता फरमाएंगे। फैज़ मोहम्मद सिंधी साहब का दूसरा सवाल भी है, लिखते हैं अगर इमाम साहब ने आयत सजदा तिलावत की और फ़ौरन रुकू में चला गया तो क्या सजदे तिलावत इस तरह से अदा हो जाएगा? जी हाँ, अगर सजदा तिलावत पढ़ा, आयत सजदा पढ़ी है, आयत सजदा पढ़ के फ़ौरन इंसान रुकू में चला जाए और नियत कर ले अदायगी सजदा की तो इमाम आज़म इमाम अबू हनीफ़ा रहमहुल्लाह ताला के यहाँ सजदा अदा हो जाता है। जो सूरत आपने लिखी है बस इसमें इतना इजाफ़ा कर लिया जाए कि जो इमाम साहब हैं वो रुकू में जाते हुए सजदा की नियत कर लें और मुक्तदी भी नियत कर लें तो सब की तरफ से अदा हो जाएगा। अब्दुल्ला साहब हैदराबाद दक्कन से सवाल करते हैं, अस्सलाम वालेकुम जनाब मुफ्ती साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा सवाल यह है कि मेरे पास एक स्मार्टफ़ोन है जिसे मैं बेचने का इरादा रखता हूँ। मेरा सवाल यह है कि अगर मैं वो फ़ोन बाहर बेचूँ तो उसके तकरीबन 4000 रुपये आ सकते हैं। क्या मैं ये फ़ोन किसी गरीब को ज़कात देने की नीयत से दे सकता हूँ? क्या इस शक्ल में ज़कात अदा हो जाएगी?
جی ہاں، اس شکل میں زکوٰۃ ادا ہو جائے گی۔ آپ کے سوال کی وساطت سے مزید ہم ایک بات عرض کرتے ہیں، نظر کا معاملہ ہو، کفارے کا معاملہ ہو، صدقۃ الفطر کا معاملہ ہے، یا زکوٰۃ کا معاملہ ہے، عشر کا معاملہ ہے، اس میں اگر آپ کوئی جنس دینا چاہیں آپ جنس دے سکتے ہیں، آپ رقم دینا چاہیں آپ رقم دے سکتے ہیں، کوئی سامان دینا چاہیں آپ سامان دے سکتے ہیں۔ تو یہ جو انسان پر چیزیں لاگو ہیں، مثلا عشر ہے تو عشر میں آپ گندم دے دیں تب بھی بہتر ہے، گندم کے بجائے قیمت دے دیں تب بھی بہتر ہے۔ زکوٰۃ میں آپ سمارٹ فون، اس کی مارکیٹ ویلیو آپ لگوا لیں، جتنے کا ہے اتنے مقدار میں آپ کسی غریب کو دے سکتے ہیں، آپ راشن خرید کر دے سکتے ہیں، آپ نقدی روپوں میں دے سکتے ہیں۔ تو ان چیزوں میں یہ لازم نہیں ہے کہ خاص نقدی ہی دی جائے، بلکہ نقدی دینا بھی جائز ہے، سامان دینا بھی جائز ہے، راشن دینا بھی جائز ہے، کوئی اور چیز جو قیمت والی ہو وہ خرید کر دینا وہ بھی جائز اور درست ہے، اس سے آپ کی زکوٰۃ ادا ہو جائے گی۔ محمد معاذ صاحب نے یو پی انڈیا سے سوال پوچھا ہے، لکھتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے کہ آپ حضرت والا بخیر وعافیت ہوں گے۔ الحمدللہ، اللہ تعالیٰ کا احسان ہے۔ حضرت سوال یہ ہے کہ تراویح کی نماز میں سجدہ سہو واجب ہو گیا اور کم علمی کی وجہ سے سجدہ سہو نہ کیا گیا، تو کیا اب نماز کا اعادہ ضروری ہوگا؟ اگر اعادہ ضروری ہے تو کیا ان 2 رکعتوں میں پڑھا گیا قرآن بھی لوٹایا جائے گا؟ اگر اسی وقت آپ کو علم ہو چکا ہے کہ سجدہ سہو لازم تھا کسی واجب کے ترک کی وجہ سے، یا کسی فرض کو مقدم یا مؤخر کرنے کی وجہ سے، یا فرض میں تکرار کی وجہ سے، تو پھر آپ نے سجدہ سہو کرنا تھا لیکن سجدہ سہو نہیں کر سکے، تو وقت کے اندر اگر معلوم ہو گیا تو آپ تراویح دوبارہ پڑھیں، یعنی جو 2 رکعت ہے دوبارہ پڑھیں، البتہ اس میں جو قرآن کریم پڑھا گیا ہے قرآن کریم کو دوبارہ پڑھنے کی حاجت نہیں ہے، اور اگر وقت گزر چکا ہے تو بس وہ قبول ہو گئی، اور اس میں جو پڑھا گیا قرآن ہے وہ بھی آپ نے دوبارہ اعادہ اس کا نہیں کرنا۔ ایک بات واضح سمجھنی چاہیے کہ قرآن کریم کا اعادہ تراویح میں اس صورت میں ہوتا ہے کہ جب تراویح بالکل باطل ہو جائے۔ جب تراویح باطل نہیں ہوئی، محض اس میں ایک واجب چھوٹا ہے جس کی وجہ سے سجدہ سہو لازم آیا ہے، تو اس وجہ سے تراویح ہو گئی ہے، البتہ اعادہ اس کا وقت کے اندر کرنا جو واجب ہوتا ہے، اس میں قرآن کریم کی تلاوت کو دوبارہ نہیں پڑھا جاتا، اس لیے وقت ہو تو اس کا اعادہ کر لیا جائے، صرف 2 رکعتوں کا، قرآن کریم کا اعادہ نہ کیا جائے، اور اگر وقت گزر چکا ہو تو پھر ان 2 رکعتوں کا بھی اعادہ نہ کیا جائے۔ محمد نسیم قمر صاحب سیتا پور یو پی انڈیا سے آپ سوال پوچھتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک شخص عشاء کے وقت مسجد میں آیا، جب آیا تو اس وقت عشاء کی نماز ہو چکی تھی، اس کے بعد تراویح پڑھ رہے تھے۔ معلوم یہ کرنا ہے کہ اب یہ شخص تراویح میں شامل ہو جائے یا پھر عشاء کے فرض و سنت ادا کر کے پھر تراویح میں شریک ہو، جواب دے کر ممنون و مشکور ہوں۔ دیکھیے، تراویح کی تعریف یہی ہے کہ تراویح اس نماز کو کہا جاتا ہے جو رمضان شریف کی راتوں میں عشاء کی نماز کے بعد، عشاء کے فرائض کے بعد پڑھی جاتی ہے۔ اگر کوئی شخص ایسے وقت میں آیا، فرض ہو چکے ہیں اور تراویح لوگ شروع کر رہے ہیں، تو اس کو چاہیے کہ پہلے اپنے فرض پڑھ لے، پہلے فرض پڑھے، اس کے بعد 2 رکعت سنت موقدہ کرے اور اس کے بعد پھر تراویح میں شامل ہو جائے۔ اگر کوئی شخص ایسے وقت میں آیا اور آ کر ڈائریکٹ وہ تراویح میں شامل ہو گیا اور بعد میں اس نے فرض پڑھے ہیں، تو یہ اس کی تراویح شمار نہیں ہوگی، فرض کی ادائیگی کے بعد پھر دوبارہ تراویح پڑھنی ہوگی۔ اس لیے آپ نے جو صورتحال لکھی ہے، ایسی صورتحال میں آنے والے شخص کے لیے بس حکم یہی ہے، اپنے فرض پڑھے، سنت موقدہ پڑھے اور اس کے بعد تراویح میں شامل ہو جائے۔ جتنی تراویح اس نے پڑھ لی، مثلا فرض اور سنت موقدہ پڑھنے کے دوران 6 رکعت تراویح گزر چکی تھی، تو باقی ماندہ 14 رکعتیں تو امام صاحب کے ساتھ پڑھ لے، اس کے بعد امام صاحب وتر پڑھائیں گے تو وتر بھی امام صاحب کے ساتھ پڑھ لے، اور اس کے بعد پھر اس شخص کو چاہیے کہ یہ شخص جو 6 رکعتیں اس سے چھوٹ چکی تھی تراویح کی ان کو پڑھ لے، تو اس طرح انشاءاللہ اس کی 20 رکعت مکمل ہو جائے گی۔
محمد نسیم اختر صاحب دربھنگا بہار انڈیا سے آپ سوال کرتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مفتی صاحب میرا سوال یہ ہے کہ میں ایک حلقے کا دینی طور پر ایک ذمہ دار ہوں، مکان کی بنیاد رکھنے میں مجھے بلایا جاتا ہے، اس کی شرعی صورت اور طریقہ کار کیا ہونا چاہیے؟ جواب سے نوازیں کرم ہوگا۔ دیکھیے اس بارے میں کوئی مسنون عمل تو منقول نہیں ہے، البتہ یہ ہے کہ بزرگان دین جب جہاں جاتے ہیں تو وہاں جب آپ تشریف لے جائیں تو وہاں دعا کر لیں، وہاں خیر کی دعا کر لیں، اس مکان کے اندر برکت کی دعا کر لیں، اور اس مکان کو اللہ تعالیٰ شرور سے، فتن سے، فسادات سے محفوظ رکھے، اس کی دعا کر لیں۔ اس موقع پر اگر سورۃ البقرہ کو پڑھ لیا جائے تب بھی بہت اچھا اور عمدہ ہے۔ تو ان چیزوں کا انسان سر انجام دے، لیکن ان کو واجب اور ضروری نہ سمجھے تو بالکل درست ہے۔ کسی بھی علاقے میں اگر کسی دینی شخصیت کو بلایا جاتا ہے تو پھر بلانے والوں کے لیے بھی ایک نعمت عظمیٰ ہے، اور جو شخصیت جاتی ہے وہ بھی خیر سگالی کے وہاں پر دعا کر دیا کرے تو بہت ہی عمدہ اور اچھا ہے۔ حافظ محمد اسلام صاحب آپ چشتیاں سے سوال کرتے ہیں مفتی صاحب اگر روزے کی حالت میں انسان پر غسل فرض ہو جائے تو وہ غسل کیسے کرے؟ تفصیل سے آگاہ فرمائیں۔ روزے کی حالت میں غسل کرتے ہوئے یہ جو فرض غسل ہوا ہے اس میں غرارہ بھی نہیں کرنا، اور اس میں ناک کی نرم ہڈی سے اوپر پانی بھی نہیں چڑھانا، بس اپنا ہاتھ بھگو لیں، بھگو کر ناک میں اچھی طرح لگا لیں، اسی طرح اچھی طرح منہ میں کلی کر لیں، غرارہ مت کریں کیونکہ غرارہ کرنے سے پانی آپ کے حلق میں اترنے کا خطرہ ہے۔ بس آپ اپنے ناک کے اندرونی حصے کو بھی اچھی طرح دھو لیں اور کلی بھی اچھی طرح کر لیں، اور اپنے جسم پر اچھی طرح پانی بہا دیں تو انشاءاللہ آپ کا فرض غسل ادا ہو جائے گا۔ اگلا سوال ہم سے پوچھا ہے ایاز الرحمان صاحب نے دوحہ قطر سے، آپ سوال پوچھتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ جناب مفتی صاحب۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک مسئلہ ہے کہ مسافر لوگ اپنا اور اپنے ماتحت لوگوں کا صدقۃ الفطر کیسے ادا کریں؟ تفصیل سے جواب دے کر مشکور فرمائیں۔ ان کے پوچھنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک بندہ مثلاً جس طرح یہ رہتے ہیں قطر میں، اصل ہیں پاکستان کے اور رہتے قطر میں ہیں، تو وہاں سے اگر صدقۃ الفطر اپنا بھی اور اپنے ماتحت کا، ماتحت سے مراد نابالغ بچے ہیں، جہاں تک بالغ بچوں کا معاملہ ہے تو بالغ بچوں کا صدقۃ الفطر والد صاحب پر واجب نہیں، بیوی ہے اس کا صدقۃ الفطر والد صاحب اور خاوند پر واجب نہیں، اس طرح والدین ہوں تو والدین کا صدقۃ الفطر بھی انسان پر واجب نہیں۔ تو ان کے سوال میں اپنے اور ماتحت سے مراد اپنا صدقۃ الفطر اور ماتحت سے مراد اس کے نابالغ بچوں کا صدقۃ الفطر ہے۔ تو بیرون ملک رہنے والا شخص صدقۃ الفطر کس اعتبار سے ادا کرے؟ وہاں کے اعتبار سے ادا کرے یا خود پاکستان کے اعتبار سے ادا کرے اگر پاکستان میں رہتا ہے؟ اس حوالے سے عرض یہ ہے کہ استاذ محترم حضرت متکلم اسلام مولانا محمد الیاس گھمن صاحب دامت برکاتہم العالیہ سے سابقہ سال میں ایک سوال پوچھا گیا تھا جو اسی نوعیت کا تھا، اور استاذ محترم نے 4 شقوں میں اس کا مفصل جواب عنایت فرمایا تھا۔ میں وہ فتویٰ آج بھی لایا ہوں، میں آپ کے سامنے منون پڑھ دیتا ہوں، اس میں انشاءاللہ آپ کا اور آپ کی وساطت سے دیگر جو ہمارے دوست احباب بیرون ملک میں ہیں اور پاکستان میں اپنا صدقۃ الفطر بھجوانا چاہتے ہیں تو وہ معلوم کر لیں گے کہ ان کو صدقۃ الفطر کس اعتبار سے ادا کرنا ہے۔ استاذ محترم نے جواب لکھا، یہ اصل میں سوال تھا سعودی عرب کے ایک ساتھی کا، وہ اپنا صدقۃ الفطر پاکستان بھجوانا چاہتے تھے، تو استاذ محترم نے جو جواب دیا ہے میں وہ آپ کی خدمت میں پڑھ رہا ہوں۔ اس حوالے سے چند باتیں سمجھ لیجئے۔ نمبر 1، جس شخص پر صدقۃ الفطر واجب ہو اس کی جگہ کا اعتبار کیا جائے گا۔ آپ چونکہ سعودی عرب میں مقیم ہیں اس لیے سعودی عرب کے نرخ کے مطابق صدقۃ الفطر ادا کریں، چاہے یہ رقم سعودی عرب میں ہی ادا کریں یا پاکستان میں بھجوائیں۔ نمبر 2، مرد پر اپنی ذات کے علاوہ اپنی نابالغ اولاد کا صدقۃ الفطر بھی واجب ہوتا ہے، اس لیے آپ کے وہ بچے جو نابالغ ہیں ان کے صدقۃ الفطر کی ادائیگی بھی آپ کے ذمہ ہے، چاہے وہ آپ کے ساتھ سعودی عرب میں مقیم ہوں یا پاکستان میں آ چکے ہوں۔ ان کے صدقۃ الفطر کی ادائیگی بھی آپ سعودی عرب کے نرخ کے مطابق ہی پاکستان میں بھجوائیں گے۔ شق نمبر 3،
آپ کی بیوی اور بالغ اولاد اگر صاحب نصاب ہوں تو ان کا صدقۃ الفطر ادا کرنا خود انہی کے ذمہ واجب ہے۔ اگر وہ سعودی عرب میں مقیم ہوں تو سعودی عرب کے اعتبار سے پاکستان بھجوائیں گے، اور اگر پاکستان میں مقیم ہوں تو پاکستان کے اعتبار سے یہاں ادا کریں گے۔ نمبر 4، اگر آپ اپنی بیوی اور بالغ بچوں کا صدقۃ الفطر ان کی اجازت سے خود ادا کرنا چاہیں تو بیوی بچوں کے سعودی عرب میں ہونے کی صورت میں تو سعودی عرب کے نرخ کا اعتبار کریں گے، اور اگر بیوی بچے یہاں پاکستان میں ہوں تو پاکستان کے نرخ کے اعتبار سے ادا کرنا بھی جائز ہے، لیکن بہتر یہ ہے کہ ادائیگی سعودی عرب کے نرخ کے مطابق ہی بھجوائیں، کیونکہ اس میں فقراء اور مساکین کا نفع زیادہ ہے۔ آپ کے سوال کے جواب میں استاذ محترم کے اس فتویٰ کی 4 شقیں میں نے پیش کر دی ہیں، درجہ بدرجہ انہیں سمجھ لیجئے اور اسی کے مطابق اپنا صدقۃ الفطر ادا کیجئے۔ حافظ نقی انور صاحب انڈیا سے سوال پوچھتے ہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خیریت سے ہیں مفتی صاحب؟ الحمدللہ۔ منہ بھر کے الٹی ہونے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے یا نہیں، وضاحت فرما دیں۔ دیکھیے، منہ بھر کر الٹی آ جائے تو روزہ ٹوٹتا ہے یا نہیں ٹوٹتا، اس حوالے سے سمجھ لیجئے الٹی کی آنے کی 4 صورتیں ہوتی ہیں۔ الٹی آئی ہے، جان بوجھ کر نہیں آئی، خود بخود آئی ہے لیکن تھوڑی سی آئی ہے، منہ بھر کر نہیں آئی، اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا۔ نمبر 2، الٹی خود بخود آئی ہے اور منہ بھر کر آئی ہے، اس سے بھی روزہ فاسد نہیں ہوتا۔ نمبر 3، ایک انسان نے الٹی خود کی ہے لیکن الٹی تھوڑی سی آئی ہے، اس سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا۔ چوتھی صورت، الٹی انسان خود بخود کرے اور منہ بھر کر کرے، اس ایک صورت میں صرف روزہ ٹوٹ جاتا ہے۔ تو آپ کے سوال کے جواب میں چوتھی شق قابل لحاظ ہے کہ الٹی انسان خود کرے اور منہ بھر کر آئے تو اس کو روکنا اس کے لیے دشوار گزار ہو جائے، تو ایسی صورت میں روزہ ٹوٹ جاتا ہے، وگرنہ روزہ نہیں ٹوٹتا۔ باقی ایک بات یہ بھی ذہن میں رکھ لی جائے، پہلی جو 3 صورتیں ہیں اس میں الٹی آئی تھی، اس نے الٹی کو پھر تھوڑی سی بھی الٹی اس نے اپنے حلق کی طرف اندر لوٹا دی تو اس سے بھی اس کا روزہ ٹوٹ جائے گا۔ اس تفصیل کے ساتھ اس مسئلہ کو سمجھ لینا چاہیے۔ اگلا سوال ہم سے پوچھا ہے اسامہ شعیب صاحب نے خوشاب سے، حضرت اگر مسجد کی توسیع کرنی ہو اور وہ جگہ تنگ پڑ جائے اور نقشہ ایسا ہو کہ وہاں توسیع کی گنجائش نہ ہو یا وہاں مسجد کو بڑھانے سے اس کا روب جاتا رہے، تو کیا ساتھ والی جگہ مسجد تعمیر کر کے پہلے والی جگہ مدرسے کے کمرے، وضو خانہ وغیرہ بنانا درست ہے؟ بالکل درست نہیں ہے۔ یہ بات واضح رہنی چاہیے کہ شریعت مطہرہ کا ایک اصول ہے، اگر کسی جگہ پر آپ نے مسجد بنا دی ہے تو وہ تا قیام قیامت مسجد ہی کے حکم میں ہے، اس کو کسی اور مصرف میں لانا جائز نہیں ہے۔ آپ نے جو مسجد کی بات کی ہے تو مسجد کو وسیع کر لیں، باقی روب اور دبدبہ مسجد کا ویسے ہی ہوا کرتا ہے، اس سے انشاءاللہ کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ مسجد الگ جگہ بنانا اور اس جگہ کو مدرسے کے کمروں میں اور وضو خانہ میں تبدیل کرنا یہ بالکل ناجائز ہے، اس طرح کرنا جائز نہیں ہے۔ محمد یحییٰ عالم صاحب آسام انڈیا سے سوال کرتے ہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مفتی صاحب، امید ہے کہ خیریت سے ہوں گے؟ الحمدللہ۔ میرا سوال یہ ہے کہ بسم اللہ کو مختصراً 786 کے عدد کا لکھنا کیسا ہے؟ دیکھیے، اس بارے میں تھوڑی سی میں تفصیل کرنا چاہوں گا۔ ہمارے بعض اسلاف اور بعض قریب کے اکابر نے بعض تحریرات میں 786 کا لفظ لکھا ہے۔ یہ بات واضح رہے کہ اگر کوئی 786 لکھتا ہے تو اس کو ناجائز اور حرام نہیں کہہ سکتے، پہلی بات۔ دوسری بات، 786 دراصل علم الاعداد میں یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے اعداد کا مجموعہ ہے۔ گویا بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھنے کے بجائے 786 لکھنا یہ محض ایک علامت شمار ہوگی کہ آپ نے اس مقام پر بسم اللہ پڑھا ہے۔ مثلا میں کاتب ہوں، کاتب نے 786 لکھا تو اس کا معنی جو شخص بھی میری تحریر کو پڑھے گا وہ یہ سمجھ جائے گا کہ 786 لکھ کر
इन्होंने बिस्मिल्लाह पढ़ा था। और जो शख्स 786 देखेगा तो देख कर वो भी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ ले। तो 786 ये बिस्मिल्लाह भी नहीं है और न ही इसको लिखने से बिस्मिल्लाह लिखना शुमार होगा और न ही 786 अदद पढ़ने से बिस्मिल्लाह पढ़ने का सवाब मिलेगा, कुछ भी नहीं होगा। इसको महज एक अलामत ही समझना चाहिए। अगर कोई लिखता है तो एक अलामत है, बेहतर यही है कि पूरी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखी जाए ताकि बिस्मिल्लाह लिखने का भी सवाब हो, उसको पढ़ने का भी सवाब हो। लेकिन अगर कोई लिख लेता है तो इसका माना सिर्फ यही होगा कि वो बिस्मिल्लाह इस मकाम पर पढ़ रहा था और आपने भी देखा है तो आप भी इस मकाम पर पढ़ लें। इसके अलावा इसकी और कोई हैसियत नहीं है कि आप 786 को बिस्मिल्लाह के कायम मकाम करार दें, ऐसा भी नहीं। और न ही 786 लिखने से बिस्मिल्लाह लिखने और पढ़ने का सवाब मिलता है। तो इन 2-3 शिकों के साथ आपके मसले का जवाब मुकम्मल हुआ। मोहम्मद अब्दुल्ला साहब सवाल लिखते हैं कि मोहतरम अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अर्ज़ ये है कि मौजूदा हालात में असातिज़ा स्कूल जाते हैं, बच्चे भी सरकारी एहतियाती तदाबीर के तहत आते हैं। ऐसी सूरत में असातिज़ा के पास काफ़ी फ़ारिग वक्त होता है, क्या इस फ़ारिग वक्त में शरन तिलावत कुरान की जा सकती है या नहीं? देखिए, अगर स्कूल की तरफ से, इदारे की तरफ से आपको और कोई काम नहीं है, बस यही ड्यूटी है कि आपने बैठना है, एक क्लास को पढ़ा कर आपके पास वक्त फ़ारिग है, तो इसमें आप कुरान करीम की तिलावत कर सकते हैं, इसमें कोई हर्ज की बात नहीं है। आखिरी सवाल पूछा है हमसे मोहम्मद इरफान साहब ने पेशावर से। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुफ्ती साहब, रोज़े की हालत में खामन बीवी हम बिस्तरी कर लें और उनको इल्म ना हो तो क्या उससे रोज़ा टूट जाता है? अगर टूट जाता है तो क्या हुक्म है? बिल्कुल रोज़ा टूट जाता है और उन दोनों पर कफ़ारा के 60 रोज़े वाजिब होते हैं। रमज़ान गुज़रने के बाद ये अफराद 60 रोज़े रखेंगे और ये रोज़े मुसलसल रखने हैं। दरमियान में अगर एक रोज़ा भी छूट जाता है तो दोबारा उनको रोज़े रखने पड़ेंगे। अलबत्ता ख़ातून के लिए अगर उसको मेंसेस के अय्याम दरमियान में आ जाएं तो उसकी वजह से रोज़ों का तसलसल नहीं टूटेगा। बाकी इसके अलावा कोई और बीमारी है, कोई सफ़र है या कोई और वजह है, वो दरमियान में हाइल हो गई है, तो फिर इससे रोज़े असर नौ रखने पड़ेंगे। इन्हीं सवालात के जवाबात के साथ आज की हमारी नशिस्त का इख्तिताम होता है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें शरीयत मुतहरा के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक बख्शे। मरकज़ आलो सुन्नत वल जमात सरगोदा पाकिस्तान को अपनी खुसूसी दुआओं में याद रखिए। अल्लाह ताला हम सब का हामी व नासिर हो। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।